बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद सऊर इकबाल और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपनी वीडियो में आपको बताएंगे दो किस्म के हकूमती निज़ाम, एक पार्लिमानी निज़ाम और एक सदारती निज़ाम, जिसमें से हम एक को कहते हैं प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिसे सदारती निज़ाम कहा जाता है, और एक पार्लिमानी निज़ाम जिसे हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा इन दोनों में फ़र्क से कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में फ़र्क क्या है। जो पार्लिमानी हुकूमत होती है, जो पार्लिमानी निज़ाम होता है, इसके अंदर जो इख्तियारात होते हैं वो ज़्यादा वज़ीर आज़म के पास होते हैं और वज़ीर आज़म को मुंतखब करते हैं अवाम के मुंतखब करदा नुमाइंदे, यानी कि हम लोग नेशनल असम्बली के मेंबरान के लिए वोटिंग करते हैं और उसके बाद जब वो मेंबरान असम्बली में जाते हैं, असम्बलीज़ में जाके वो अपने लिए एक लीडर सिलेक्ट करते हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के नाम से उसको ओहदा दिया जाता है नाज़रीन। और दूसरी तरफ अगर हम प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें तो इसके बहुत सारे रास्ते होते हैं। इसमें डायरेक्ट रेफरेंडम भी होता है, जैसे 1988 में ज़िया ने करवाया, ज़ियाउल हक ने प्रेसिडेंशियल जो है रेफरेंडम करवाया। उसके अलावा इसमें बेसिक डेमोक्रेसी को भी सिस्टम को हम यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जो म्यूनसिपल हमारे एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं, जो छोटे छोटे चेयरमैन और इस तरह से जो एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसर्स होते हैं, उनका इंतखाब किया जाता है, जैसे कि जो कि अयूब खान ने बेसिक डेमोक्रेटिक वे ऑफ इलेक्शंस को अपनाया। उसमें कुछ मखसूस लोग वोटिंग करते हैं अपने सदर के लिए, तो इस तरह से वो सदर के ओहदे पे फाइज हुए जाते हैं लोग। अब इन दोनों में इनके मेरिट्स और डीमेरिट्स हम आपको बताएंगे। वैसे तो अगर हम पार्लिमानी हुकूमत का या पार्लिमानी निज़ाम की बात करें तो सर फहरिस्त हमें जो पार्लियामेंट नज़र आती है वो ब्रिटेन की है, जो कि पार्लिमानी है और उनकी जो डेमोक्रेसी है वो अनरिटन है। इसके अलावा अगर हम प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें तो USA, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यहाँ की जो हुकूमती निज़ाम है ये प्रेसिडेंशियल है, यहाँ पे सदारती निज़ाम है, और ये दोनों निज़ाम अपने अपने मुल्कों में ये बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका का जो उनका कॉन्स्टिट्यूशन है वो रिटन है, वो अनरिटन नहीं है। जो हमारी इस वीडियो का मेन मकसद है वो ये है कि हम अपने नाज़रीन को बताएं, बल्कि ये सिर्फ एक अपना ओपिनियन हो सकता है हमारी तरफ से कि पाकिस्तान के अंदर कौन सा निज़ाम ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकता है। पाकिस्तान की तारीख़ में अगर हम जाएं तो जब पाकिस्तान बना, पाकिस्तान में पार्लिमानी हुकूमत होगी ये चीज़ क्लियर कट की गई, लेकिन उसके लिए पहले कॉन्स्टिट्यूशन को बनाना था, और कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए जो हमारा जो जमहूरी निज़ाम है, जो आइन है, उसको बनाने के लिए 56 में हमारा पहला आइन आ गया, और उसके बाद ये चीज़ ज़ाहिर थी, ये चीज़ क्लियर थी कि हमारी मुल्क में जो निज़ाम होगा वो पार्लिमानी होगा। लेकिन उसके बाद डिक्टेटरशिप आई, मार्शल लॉ लगा, अयूब खान ने, जनरल अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाया, चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बने, और उसके बाद उन्होंने हमारा मुल्क जो है वो कई साल मार्शल लॉ की जद में भी रहा, डिक्टेटरशिप रही यहाँ पे। उसके बाद उन्होंने बेसिक डेमोक्रेसी के ऊपर इन्होंने इलेक्शन करवाए, और उसके बाद ये बात क्लियर कर दी गई कि पाकिस्तान में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, यानी कि सारे जो आपके जो पावर्स हैं वो सारी प्रेसिडेंट के पास होगी, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास सारी पावर्स होगी। उसके बाद दोबारा से भुट्टो का आना, भुट्टो इलेक्शन जीता, वज़ीर आज़म बना, अमेंडमेंट्स हुई आइन के अंदर, नया आइन बना इवन 1973 में, और दोबारा से मुल्क के निज़ाम को पार्लिमानी करार दे दिया। इस पार्लिमानी निज़ाम के बाद दोबारा मार्शल लॉ लगा, जनरल ज़िया ने लगाया, फिर कुछ अरसा मुल्क डिक्टेटरशिप में रहा, और उसके बाद दोबारा प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमारे सामने आ गई। देखिए जी, इस तरह से हमें पाकिस्तान की तारीख को देख के हमें ये पता चलता है कि मुल्क के अंदर हमारे मुल्क की जो सियासी तारीख है
جو اس کا نظام ہے، نظام حکومت، اس نے ہر قسم کے نظام جو ہے وہ دیکھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ ہو، چاہے وہ پارلیمانی نظام ہو یا وہ صدارتی نظام ہو. لیکن ہمارے ملک کے لیے، ملک پاکستان کے لیے، پاکستان جیسے تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ہمارا جیسے شمار ہوتا ہے، ہمارے لیے کون سا نظام زیادہ سوٹیبل ہے. تو ہم آپ کو بتائیں گے، جو ہماری ریسنٹ ریسرچ بیس ہماری ویڈیو ہے، اس میں ہمارا اپنے اوپینینز بھی ہیں، ہماری اپنے انالیسز بھی ہیں. تو ہمارے مطابق، یا اگر ہم ہسٹری کے اوپر جائیں، تاریخ میں جائیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو صدارتی پارلیمانی نظام ہے، جو پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے پاکستان میں، وہ جب بھی رہی اس میں پاکستان نے زیادہ ترقی کی، بجائے اس کے کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں پاکستان ترقی کرتا. اب اس کی وجوہات ہم آپ کے سامنے اس طرح سے پیش کریں گے کہ جب ایوب کا دور تھا، جنرل ایوب کا دور تھا، اور پاکستان میں پریزیڈنشل گورنمنٹ تھی، اس کے اندر پاکستان نے ایک ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق، جو کہ 2002 میں یہ رپورٹ آئی تھی، اور یہ رپورٹ تھی فرسٹ 50 ایئرز آف پاکستان کے اوپر. اس کے اندر میں پتہ چلا کہ پاکستان 1966 تک، آلموسٹ 1966 تک، جس کے بعد وہ فال آف ڈھاکہ کی کرائسس سٹارٹ ہو گئی، اس سے پہلے تک پاکستان ساؤتھ ایشیا میں جو فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی تھی. ایون ہمارے جو ایکسپورٹ ریٹ تھا وہ ٹرکی، ملیشیا اور انڈیا اور اس طرح کے سارے ممالک سے زیادہ تھا. لیکن تب پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ تھی. اس کے بعد دوسری دفعہ جو ہمیں ہائپ ملی، جو ہمارا انفراسٹرکچر اور انڈسٹریل ہماری ڈیولپمنٹ ہوئی، وہ ہوئی جنرل ضیاء کے دور میں، اور تب بھی پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ تھی پاکستان کے اندر. اس کے بعد جنرل مشرف کا آنا، اور ان کے دور میں بھی پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ تھی، اور تب بھی پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ اپ ملا. اس کے علاوہ پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ اور کس طرح، یہ تو ہم نے ہسٹری کے پرسپیکٹیو سے آپ کو بتایا کہ ہماری ہسٹری آف جو پاکستان ہے اس کے اندر جب پاکستان کے اندر پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ ہوئی ہے، پاکستان نے ترقی کی. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کچھ اور انالیٹکس کی، تو اس میں ہم ضرور یہ ایڈ کرنا چاہیں گے کہ جب پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس کے اندر تمام جو حقوق ہیں، وہ جو تمام جو پاورز ہیں، وہ ساری صدر کے پاس ہوتی ہیں. پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس ساری پاورز ہوتی ہیں. جو سینٹرل گورنمنٹ ہوتی ہے وہ بہت ہی اسٹرانگ ہوتی ہے. یعنی کہ جیسے کہ دوسری طرف پارلیمانی نظام میں ہارس ٹریڈنگ، جس میں اور اس کے بعد چینج آف پارٹیز اور اس طرح کی چیزیں ہمیں نظر آتی ہے، پارٹی پولرائزیشن نظر آتی ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن نظر آتی ہے. یہ تمام تر جو چیزیں ہیں ہمیں یہ پارلیمانی حکومت میں نظر آئی ہیں. لیکن اس کے برعکس پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ میں اس طرح کا کوئی معاملہ ہمارے سامنے نہیں ہے. پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ ڈائیورسٹی آف کاسٹ کریڈز ہیں، ڈائیورسٹی آف کلچر ہے، ڈائیورسٹی آف ٹریڈیشنز ہیں، ہم پٹھان بھی ہیں، ہم بلوچ بھی ہیں، پنجابی بھی ہیں، اس طرح کے ملک میں جہاں پہ سوسائٹی زیادہ اسٹرانگ ہے جبکہ سینٹر اتنا اسٹرانگ نہیں ہے، وہاں پہ سینٹر کو مضبوط کرنے کی ضرورت سب سے پہلے ہے. اور سینٹر مضبوط کب ہوتا ہے؟ سینٹر مضبوط تب ہوتا ہے جب ساری پاورز، ساری ایگزیکٹو پاورز ہماری حکومت کے پاس ہوں، یعنی کہ ایک صدر کے پاس ہوں، اور وہ ان چیزوں کو اچھے سے پرسیو کر سکیں. تو یہ کچھ پاسٹ پرسپیکٹیو سے ہم نے آپ کو تھوڑے سے دلائل بھی دیے، اور ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ پارلیمانی حکومت میں ہارس ٹریڈنگ یعنی کہ چینج آف لویالٹیز، جہاں سے لوگ جو الیکٹورلز ہوتے ہیں، جو کہ ایم این ایز ہوتے ہیں، ایم پی ایز ہوتے ہیں، یہ اپنی پارٹیز چینج کرتے ہیں. ان کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس دفعہ یہ پارٹی جیتنے کے قریب ہے یا یہ پارٹی پاور میں آ جائے گی، وہ اپنی پارٹی چینج کر لیتے ہیں صرف اقتدار کے لیے. دوسری طرف پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ اس کے بالکل اپوزٹ ہے. وہاں پہ اس طرح کی کوئی چیز سامنے نہیں آ سکتی، کیونکہ یہ ساری پاورز آپ کے ایگزیکٹو اور لیجسلیٹو جو پاورز ہیں وہ آپ کے پریزیڈنٹ کے پاس ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ اس طرح کے اور بھی بہت سارے حقائق ہیں، بہت سارے اس طرح کے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ سوسائٹیز اسٹرانگ ہے اور جو ہماری اسٹیٹ ہے وہ ویک ہے. جی تو یہ کچھ حقائق تھے، اور کچھ ہم نے پاس کی باتیں بھی آپ کو بتائیں، کچھ پاس کے جو ہمارے پرسپیکٹیوز تھے وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھے. اس کے علاوہ یہ ویڈیو ایک انالیسس بیس ویڈیو ہے، اور ہمارا یہ اوپینین تھا. ہم نے سوچا کہ پاس کو دیکھتے ہوئے اگر ہم اپنے موجودہ حالات کے ساتھ چلیں
تو ہمیں یہ بات سوچنے میں زیادہ کوئی دشواری محسوس نہیں ہوگی کہ پاکستان میں ترقی کب کب ہوئی ہے اور کب کب ہماری گورنمنٹ اسٹرانگ ہوئی ہے، کب کب ہم بہتری کی طرف گئے ہیں۔ تو اس طرح سے پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ جو پاکستان کی ڈائیورسٹی کو دیکھتے ہوئے، پاکستان میں جو ریجنل ڈائیورسٹیز ہیں، جو سوسائٹیز اتنی اسٹرانگ ہیں، اسٹیٹ ہماری ویک ہے، تو اس سلسلے میں یہ بات ظاہر ہے کہ پاکستان میں ایک پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ ہی سوٹ کرتی ہے، اور پاکستان میں کچھ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ پاکستان میں وہ چیز نافذ کی جائے، اس طرح کے نظام نافذ کیے جائیں جو کہ ملک کے لیے مفید ثابت ہوں اور اس کے عوام کے لیے مفید ثابت ہوں۔ تو اسی کے ساتھ، اسی پیغام کے ساتھ، اسی سوچ کے ساتھ اور ہمارے اسی انالیسس کے بعد میں اپنی اس ویڈیو سے اجازت چاہوں گا۔ بہت شکریہ۔